अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूं। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज अक्टूबर 2025 की 20 तारीख है, पीर का दिन है जिस वक्त की वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर के 1:45 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नजर में अब तक की 3 टॉप स्टोरीज, ब्रेकिंग डेवलपमेंट्स, बिग न्यूज हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से है, जिसके वकील 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान के फ्रंट लाइन टाइगर ने मैंडेट चोरी करके इक़्तिदार में आने वाली फॉर्म 47 की जाली सरकार के वज़रा, ओहदेदारों, इनके सहूलतकारों, यारों, भुतारों, शॉपरों और टाउटों सबको ऐसे तत्ते तवे पर बिठाया है कि आप ये सुनने को तरस रहे होंगे कि असल में इनकी असलियत है क्या। अब तो तख्ते लाहौर की जमीन को भी गरमा दिया गया है। तख्ते लाहौर के ऊपर खौफ के साए हैं। मुतअद्दिद मुबैना मुलाकातों के किस्से हैं जो हकायक बता रहे हैं कि सुहेल आफरीदी का रास्ता रोकने के लिए क्या कुछ नहीं किया जा रहा। ये वहां पर जो डिस्कोर्स जो हो रही है वो हो रही है, जो डिबेट हो रही है वो हो रही है। आज सुप्रीम कोर्ट के अंदर आईनी बेंच के सामने एक अदद आहनी वकील ने बड़े बड़े गैर आईनी काम करने वालों को नेस्तो नाबूद कर डाला। मैं अकरम शेख साहब की बात कर रहा हूं। व्हाट एन आर्गुमेंट, क्या बात कर डाली। यजीद वक्त की बात कर डाली, कहा कि मैं उसके आगे बैत नहीं करूंगा, ये कह डाला। आज तत्ते तवे पर बिठा दिया सबको। उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी, उसकी तफसीलात क्या रहेंगी, वो भी मैंने शेयर करनी है। इसके अलावा गजा जंगबंदी मुआहिदा, वो मुआहिदा जो सऊदी और पाकिस्तान के दरमियान हुआ, अलग था। फिर जिसकी तारीफ ट्रंप कर रहे थे वो अलग था। हम तो बार बार सबको ये बता रहे थे कि हम गजा को एक अलग स्टेट बनता हुआ देख रहे हैं, हम शायद उसके ज़ामनों में से कोई एक होंगे। फिर अचानक से इजराइल ने उसके ऊपर अटैक कर दिया। अब हम कहाँ खड़े हैं वो भी मैं शेयर करूंगा, कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात। इसलिए गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश है, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली या साथ रखे रहने से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाइए उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। आप सब, हम सब इंसानों यानी 25 करोड़ खोतों से तो ये मक्खियां या फ्लाइज अच्छी हैं जो ओ या थू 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 किए बगैर एहतजाज कर रही हैं। आप मेरे इर्द गिर्द देख रहे होंगे, मौसम ऐसा है तो कभी कभी उड़ के आ जाती हैं, एहतजाज कर रही हैं, कभी कान में भिनभिना रही हैं, कभी नाक में भिनभिना रही हैं, कभी पीछे भिनभिना। एटलीस्ट इनको बोलना तो आता है, इस तरह से एहतजाज करना तो आता है। तुमसे तो ये लाख दर्जे बेहतर है। इससे पहले कि मैं सुहेल आफरीदी साहब के साथ क्या बीत रही है वो शेयर करूं, आज जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर हुआ है आईनी बेंच के सामने, ये वर्थ लिसनिंग है। ये अकरम शेख और जस्टिस अमीनुद्दीन खान के दरमियान मुकालमा है। वो अकरम शेख कहते हैं मुझ पर तो यजीद की बैत लाजिम नहीं है, यजीद से भी दोस्ती, हुसैन को भी सलाम, कम अज कम मैं तो ये नहीं कर सकता। सर हुआ क्या? 26वीं आईनी तरमीम यानी गैर आईनी तरमीम जिसको लॉयर्स कहते हैं कि समाअत के दौरान सीनियर वकील अकरम शेख ने, ये सुप्रीम कोर्ट के एडवोकेट हैं, उन्होंने जब आईनी तरमीम बेंच से कहा कि आप ये मुकदमा नहीं सुन सकते क्योंकि आप इसके बेनिफिशरी हैं, आप क्यों इसरार करते हैं कि यही बेंच मुकदमा सुने, तो जवाब में जस्टिस जमाल मंदोखेल ने कहा कि हम इसरार नहीं कर रहे, ये 26वीं तरमीम की मंशा है। आर्टिकल 191 के होते हुए सिर्फ आईनी बेंच ही सुन सकता है ये मुकदमा। उस पर अकरम शेख ने कहा कि मुझ पर तो यजीद की बैत लाजिम नहीं है, यजीद से भी दोस्ती, हुसैन को भी सलाम, मैं ये नहीं कर सकता। सर अकरम शेख के दलाइल पर जस्टिस अमीनुद्दीन खान बरहम हो गया। हाय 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 हाय। 26वीं आईनी तरमीम जिसके बेनिफिशरी ये तमाम जजेस हैं, वो बैठकर उसके खिलाफ मुकदमा सुन रहे हैं। अल्लाह अकबर, क्या ही बात है। मैक्सिमम कमेंट्स अकरम शेख साहब के लिए। व्हाट अ लॉयर, आई मीन, उन्होंने हिला के रख दिया। फिर सीनियर कानूनदान अकरम शेख ने भी 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ केस में सुप्रीम कोर्ट का फुल कोर्ट तश्कील देने की इस्तदा कर दी। वो कहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट के यह 8 रुकनी बेंच 26वीं आईनी तरमीम को कलअदम नहीं करार दे सकता। आप उसी 26वीं आईनी तरमीम की वजह से बैठे हुए हैं, फुल कोर्ट बनाएं। 26 नवंबर एहतजाज केस। अच्छा, और इसमें बहुत सारी बातें ऐसी, बहुत सारी बातें ऐसी जिसे आप इग्नोर नहीं कर सकते। उन्होंने कहा किसी आमिर ने भी आइन में इतना डेट नहीं डाला जितना 26वीं आईनी तरमीम ने इस आइन के अंदर सुराख किया है, डेंट डाला है। फिर जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने कहा दुनिया जहां की बातें करे मगर आईनी बेंच पर बात नहीं करनी है। क्यों नहीं करनी? इस मुल्क में सब तो वो कहते हैं ना सैक्रेड बन जाते हैं, किसी पर भी बात नहीं करनी। मतलब मजबूर लाचार के हक में बात करो, मोबाइल फोन बंद करवाओ, पीका एक्ट लगवाओ, अकाउंट फ्रीज करवाओ, नौकरियों से हाथ धो। 2.5 साल, मैं 3 साल से मैं सबसे पहला विक्टिम था, अभी तक बैठा हुआ हूं। तज्जियों पर पाबंदी, टीवी पर पाबंदी
اور وہ کیا کہتے ہیں اللہ بھلا کرے نوکری سے تو اس وقت ویسے ہی فارغ کرا دیا گیا تھا. کسی مائیکل لال صافی میں جرت نہیں, کسی جج میں جرت نہیں. آج ایک اور ہمارا دوست جو ہے امیر عباس وہ اس کا نشانہ بن گیا. یہ روزانہ کی بنیاد کے اوپر ہو رہا ہے. تقریباً کوئی 50 کے قریب خاندان ہے جس کو آپ نے سچ بولنے کی پاداش میں گھر بٹھایا ہوا ہے. شرم سے ڈوب مرنا چاہیے. کہاں ہیں ہماری عدالتیں, کہاں ہیں, کون سا آئین, کون سا قانون. پھر اکرم شیخ کہتے ہیں 8 فروری کی الیکشن کی سکروٹنی نہ ہو جائے, اس خدشے کے باعث 26ویں آئینی ترمیم کی گئی. اچھا جی, اور پھر یوں ہوا کہ چراغوں میں روشنی نہ رہی اور پھر وہاں پر خاموشی چھا گئی اور پھر وہاں پر بہت زیادہ برہمی کا اظہار کیا گیا. جناب کہاں, سپریم کورٹ کے اندر. جسٹس اطہر من اللہ, جسٹس منصور علی شاہ, جسٹس بابر ستار اسلام آباد ہائی کورٹ والے, جسٹس محسن اختر کیانی, جسٹس سمن رفعت امتیاز, جسٹس طارق محمود جہانگیری, جسٹس اس کے علاوہ اور بہت سارے ہیں, ٹھیک ہے, جو کھڑے ہو گئے سچ کے حق میں. سچ کے حق میں کھڑے ہونے والوں کو کیا, سردار اعجاز اسحاق خان, ان کو سچ کے حق میں کھڑے ہونے والوں کو کیا کیا نہیں بھگتنا پڑا وہ آپ کے سامنے ہے. جناب سہیل آفریدی صاحب سے اس وقت جو سسٹم ہے نا وہ شدید خوفزدہ ہے, خاص طور پر یہ حکومت. ان کو روکنے کے لیے کئی طرح کی سازشیں ہو رہی ہیں. سہیل آفریدی کیونکہ آپریشن کو اسمبلی کے ذریعے روکنا چاہتے ہیں. آج جس وقت یہ ویڈیو ریکارڈ ہو رہی ہے سے تھوڑی دیر بعد کے پی کے اسمبلی کا اجلاس شروع ہو جائے گا اور ان کو یہ ایج حاصل ہے آفریدی صاحب کو. ایک تو یہ اپنی کابینہ اپنی مرضی سے بنائیں گے, دوسرا جو آپریشن ہو رہا ہے اس کو رکوانے کے لیے وہ کسی حد تک بھی آگے جا سکتے ہیں. سہیل آفریدی کے ساتھ 4 کروڑ عوام ہے, لوگوں کو یہ سمجھ میں نہیں آ کے دے رہی. لاہور میں بھی مبینہ طور کے اوپر 3 مختلف نوعیت کی ملاقاتوں کی اطلاعات ہیں جن کے بعد سہیل آفریدی کو ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی بہت زیادہ مبینہ طور کے اوپر تھریٹن کیا جا رہا ہے کہ کمپرومائز کر لو, یہ کر لو, وہ کر لو, ورنہ جو 26 نومبر کو ہوا وہ نہیں پتا تم لوگوں کو, اندھے تو نہیں ہو گئے. اس طرح کی باتیں اس وقت مارکیٹ میں ہیں. اور آج خیبر پختونخوا اسمبلی کا جو اجلاس ہے دیٹ از ویری امپورٹنٹ. دیکھنا یہ ہوگا کہ اس میں سہیل آفریدی اپنا پالیسی سٹیٹمنٹ کیا دیتے ہیں, خاص طور پر اس آپریشن کو لے کر جو فاٹا اور باقی علاقوں کے اندر ہو. اچھا جی, وزیر اعلیٰ کے پی کے سہیل آفریدی کی عمران خان سے اڈیالہ جیل میں ملاقات کی درخواست پر عائد تمام اعتراضات دور کر دیے گئے ہیں. فریقین کو نوٹس جاری کر دیے گئے ہیں, جواب طلب کر لیا گیا ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ نے سیکرٹری داخلہ, سیکرٹری محکمہ داخلہ پنجاب, آئی جی پولیس اور سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل کو نوٹس جاری کر کے 23 اکتوبر تک جواب طلب کر لیا. اتنی سی بات تھی, کرنی تو ملاقات تھی, اتنی سی بات تھی اور اس کے اوپر کسی کو سمجھ میں نہیں آ کے دے رہی کہ کرنا کیا ہے. جناب آج پھر ادھر ایک طرف حالات یہ چل رہے ہیں, دوسری طرف انسداد دہشت گردی عدالت نے 26 نومبر احتجاج کیس میں علیمہ خان کے ایک بار پھر ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دی. یہ حالات چل رہے ہیں اس ملک کے اندر. ان حالات کے باعث بندہ کیا بات کرے کیا نہ کرے. اور حالت یہ ہے کہ ایک طرف نام تک نہیں چل سکتا, تصویر تک نہیں چل سکتی ٹی وی کے اوپر, دوسری طرف آپ کہتے ہیں کہ ہم نے فل سیکیور رکھا ہوا ہے کہاں, اڈیالہ جیل کے اندر, اور سیکیورٹی وجوہات کے باعث آج اڈیالہ جیل میں جی ایچ کیو حملہ کیس کی سماعت کو مؤخر کر دیا گیا. ایڈیاں کیڑی ہیں سیکیورٹی وجوہات بھائی جان. اور دوسرا ملک کے طول و عرض کے اندر اگر دیکھا جائے حالات یہ ہیں کہ یہاں اسلام آباد کے F10 سیکٹر کے اندر سے, میرے خیال میں F10 سیکٹر ہی تھا جہاں سے شہباز بھٹی صاحب کو, راجہ شہباز بھٹی صاحب کو اٹھایا گیا, پولیس نے گرفتار کیا. ویڈیو بھی منظر عام پر ہے لیکن ابھی تک کسی کورٹ آف لا میں پروڈیوس ہی نہیں کیا گیا. یہ حالات ہیں, کالا قانون چل رہا ہے, کوئی پوچھنے والا نہیں ہے, کوئی سوال اٹھانے والا نہیں ہے. سوال کریں تو بدماشیاں کھل کر سامنے آ جاتی ہے. سچ کو غلط ثابت کرنے کے لیے ہر کل پرزہ مشینری ہل جاتی ہے. بھائی خدا کا خوف کریں, یہ دن گزر جائیں گے, وی نو یہ دن گزر جائیں گے, لیکن یاد رکھیے گا کہ یہ جو اہتمام حجت تک ختم کر دیا گیا ہے نا, اس کے آفٹر شاکس جو ہے نا آنے والی نسلوں تک ان کے دماغوں میں. آپ کہیں نا کہ نہیں بولو, کوئی نہیں بولے گا. 25 کروڑ عوام سن ابن سناٹا بن کر بیٹھے رہیں گے یہ حکومت اگر چاہے, یاد رکھیے گا. لیکن ان کے دماغوں میں ایک چیز پل رہی ہے, پنپ رہی ہے اور وہ پروان چڑھ رہی ہے کہ ہوا ہے جو غلط ہوا ہے. جناب وائرل بیانات اس ڈسکلیمر کے ساتھ اگر آپ کو میری بات بھی لگتی تو معذرت, زیادہ لگتی انتہائی معذرت, اور زیادہ لگتی سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار. ویسے ابھی تک خواجہ وہ علامہ سعد حسین رضوی اور انس رضوی صاحب کا کوئی پتہ نہیں چل سکا ہے, اور ہمارے علماء کرام جو ہیں جس طرح چپ بیٹھے ہیں وہ بھی ہمیں پتہ ہے. نورین خانم صاحبہ کہتی ہیں عمران خان کہتے ہیں ان کو یہ خود کبھی رہا نہیں کریں گے کیونکہ یہ جانتے ہیں اگر عمران خان باہر آ گئے تو ان کی حکومت ختم ہو جائے گی, ان کی اجارہ داری ختم ہو جائے گی. عوام آج عمران خان سے پہلے سے زیادہ محبت کرتی ہے. میں محمد مالک صاحب کا کامنٹ دیکھ رہا تھا, وہ کہتے ہیں سہیل آفریدی کو عمران خان سے ملنے دیں. آپ خود کہہ رہے ہیں وہ نوجوان ہے, نا تجربہ کار ہے, تو اسے اپنی قیادت سے ہدایات لینے دیں. یہ سختی کر کے اسے کونے میں پش کریں گے. اگر وہ ماڈریٹ ہونا بھی چاہے تو بغیر کابینہ کے وزیر اعلیٰ کچھ نہیں کر سکتا. نواز شریف بھی جیل میں کابینہ بناتے تھے اور پھر وزراء کی منظوریاں دیا کرتے تھے. یہ ریالٹی ہے, یہ فیکٹ ہے.
انواع اقسام کے کھانے منگوایا کرتے تھے. تو ان کو بھی کر لینے. پرابلم کیا ہے یار, اس سے عمران خان باہر تھوڑی آ جائیں گے. آج میں دیکھ رہا تھا یہ حافظ عبد الرحمان ہے, جنرل سیکرٹری JUI لاہور. وہ کہتے ہیں مریم نواز ماں بن کر آئی تھی لیکن اب پورے پنجاب کے لیے بلا بن چکی ہیں. یہ JUI کے لوگ کہہ رہے ہیں, میں نہیں کہہ رہا. میں اتنا کہنا چاہوں گا, کیسے کر لیتے ہو یار جناب. سینیٹر افنان اللہ کہتے ہیں اڈیالہ جیل PTI کا آفس نہیں ہے کہ آپ وہاں جائیں, دروازہ کھولیں, اپنے لیڈر سے بات پوچھیں. ہر چھوٹی چھوٹی بات عمران خان سے ڈسکس کرنے کی خواہش پوری نہیں ہو سکتی. مان لیا جی. تو لندن خالہ جی کا واڑا تھا جہاں پورے کا پورا خانوادہ جہاز بھر کے وہاں پہنچ جاتا تھا. امریکہ, جدہ, میں اب ہم کیا کہیں اس کے اوپر. میں اتنا کہنا چاہوں گا, کیسے کر لیتے ہو یار. ندیم افضل چند صاحب کہتے ہیں 1.5 سال پہلے حالات مختلف تھے مگر اب بنیادی حقوق, میڈیا پر پابندی اور اظہار رائے کی آزادی پر پیپلز پارٹی کو تحفظ. معاف کر دے تو ساتھی ہو بھائی, تو ساتھی ہو انہوں نے. ٹھیک ہے, اس میں بہت سارے دوست کامنٹ کر رہے ہیں, لیکن عمران ریاض, منصور علی خان, سمیع ابراہیم, صابر شاکر, میں یہ دعا میں یاد رکھیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.